आज हम अपनी रिएक्शन वीडियो जो है वो इमरान रियाज जो कि हमारे मुल्क के बहुत ही मशहूर व मारूफ यूट्यूबर हैं, जर्नलिस्ट भी रहे हैं। मैं रहे हैं का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि कभी वो जर्नलिस्ट हुआ करते थे, लेकिन जब से वो इमरान खान और ख़ासकर पीटीआई के कंपेनर बने हैं तब से उनका जो एक इस्तेहकाक था जर्नलिस्ट कहलाने का वो ख़त्म हो चुका है। तो उस हवाले से मैंने आज एक वीडियो देख रहा था इमरान रियाज की, तो मुझे बड़ा वो अजीबोगरीब लगा कि यार ये बंदा कैसे आम जहन को घुमा फिरा कर अपनी बात बता रहा है और टोटली झूठ बोल रहा है। और जो इसके चाहने वाले हैं, नो डाउट के पाकिस्तान में शायद सबसे ज़्यादा इमरान रियाज को ही सुना जाता है, और इमरान रियाज को सुनने वालों में 99% लोग वो हैं जो कि इमरान खान के चाहने वाले हैं। तो ऐसे ही मोबाइल फ़ोन देखते हुए मैंने एक वीडियो देखी इमरान रियाज की, तो मैं चुप कर रह गया कि यार ये कैसे लोगों को मिसगाइड कर रहा है। एक होता है मिसगाइड करना, एक होता है फेक न्यूज़ देना। ये बंदा दोनों ही चीज़ें वो सच के पहराए में बता रहा था। तो मैं इसीलिए मुझे बड़ा रंज हुआ, दुख भी हुआ कि ठीक है इसके साथ ज्यादती भी हुई, लेकिन इसके साथ साथ इस बंदे ने मुल्क के साथ भी झूठ द्रोहगोई के ज़रिए जो इस बंदे ने प्रोपोगंडा किया अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़, और उसके बाद फिर हमारी जो कौमी अदारे हैं उनके ख़िलाफ़, वो भी किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। तो इस हवाले से मैं आपको इसका वीडियो क्लिप सुनाना चाहता हूँ। उसके बाद फिर मैं अपना तबसरा करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि ये किस तरह आम जहन को ना सिर्फ मिसगाइड कर रहा है, बल्कि उनके अंदर कैसे ये जो मौजूदा रजीम है उसके ख़िलाफ़ जो नफ़रत के बीज है वो बो रहा है। मैं थोड़ा सा क्लिप चला के आपको दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये बंदा असल में आप लोगों के साथ कर क्या रहा है। तो सबसे पहले ये वीडियो मिलाया था, फिर मैं सानू एक तो बड़ा रिकॉर्ड लगा नादरी। इमरान खान साहब की सालगिरह के हवाले से इतनी वीडियोज़ आई हैं कि मैं तो हैरान हो गया हूँ देख के कि एस्टेब्लिशमेंट को लगता था कि वो इमरान खान साहब को जेल में डाल के वो दिखाई भी नहीं देगा, सुनाई भी नहीं देगा, घटिया किस्म के केसेस बना के तो वो इमरान खान की मकबूलियत को खा जाएंगे। फिर उन्हें लगता था कि इंडिया के साथ जो लड़ाई हुई उसके बाद लोग बतौर लीडर इमरान खान साहब को वो नहीं समझते। फिर उन्हें लगा कि डोनाल्ड ट्रंप को मिलकर उन्होंने सारा कुछ हासिल कर दिया, लेकिन नहीं, ऐसा हुआ नहीं। अब सिर्फ पंजाब के अंदर से जो इतलात आ रही हैं, और ये बाकायदा डाटा मैं आपको ज़बानी नहीं बता रहा, ये वीडियो मौजूद हैं, इनमें को 1500 से ज़ायद मकामात पर पंजाब में सिर्फ इमरान खान साहब की सालगिरह के केक काटे गए हैं, और पूरी दुनिया के अंदर भी काटे गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने, इमरान खान साहब के चाहने वालों ने काटे हैं। लोगों ने पौधे भी लगाए इमरान खान साहब के लिए, क्योंकि इमरान खान साहब का ये हमेशा से विजन है कि पौधे लगाए जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा हरियाली की जाए पाकिस्तान में। तो ये एक रिकॉर्ड है, और पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो केक काटे गए वो पंजाब में काटे गए। हालांकि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लेकिन उससे ज़्यादा केक पंजाब में काटे गए। इमरान खान को सबसे ज़्यादा वोट भी पंजाब में पड़े। अच्छा नाज़रीन, ये अपने चंद अल्फाज इसके मुलायदा फरमाया जिसके अंदर ये बयान कर रहा है कि इमरान खान की मकबूलियत को ख़त्म करने के लिए एक उसने बात की, दूसरी उसने बात की कि इमरान खान की सालगिरह के हवाले से वीडियोस के जो रिकॉर्ड हैं वो बन गए हैं, और तीसरी बात इसने इंडिया के साथ जो पाकिस्तान की चंद माह पहले झड़प हुई उसका जिक्र किया, फिर डोनाल्ड ट्रंप का जिक्र किया। और आप देखें इसकी कारागरी, आप देखें कि इस बंदे ने इन तमाम मामलात को जो मौजूदा रजीम है, यानी जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब और जो फील्ड मार्शल साहब हैं आसिम मुनीर, उनको कैसे रेलिवेंट किया है। यानी आप देखें कि जो इंडिया के साथ पाकिस्तान की झड़प हुई थी, क्या वो इमरान खान की मकबूलियत को कम करने के लिए हुई थी? पहले नंबर पर इसका आप झूठ देखें और किस किस्म का ये बंदा जहर फैला रहा है। दूसरी बात, जो डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात हुई, क्या वो मुलाकात जो है इमरान खान की कुर्बानी के सिर के ऊपर हुई है, या वो इमरान खान को डंप करने के लिए मुलाकात की गई है? आप खुद सोचेंगे कि बंदा किस तरह आवाम को और जो आम जहन है उसको किस तरह मिसगाइड कर रहा है, और कैसे अपने उन अल्फाज को एक नया रंग देकर बयान करता है। नो डाउट बयान करना इसको आता है, बोलना इसको आता है, लेकिन ये आप देखेंगे जुल्म कितना ये शख्स कर रहा है कि इमरान खान के साथ अपना मंजन बेचने के लिए अपनी चरदबानी के बलबूते पर ये बंदा ये सारा धंधा चला रहा है। और देखें कहाँ पर पाक भारत झड़प, कहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात, क्या ये सारे मामला जो हुए हैं इंटरनेशनल सतह पे इमरान खान को ख़त्म करने के लिए हुए हैं, ये इमरान खान की मकबूलियत को ख़त्म करने के लिए हुए हैं? क्या अगर इमरान खान नहीं होगा तो फिर ये मामला सारे ख़त्म हो जाएंगे, ज़िंदगी का जो ज़िंदगी का जो कारोबार है वो ख़त्म हो जाएगा? आप देखें ये कितना बड़ा जुल्म कर रहा है। और दूसरी बात आप देखें, इसने जो बात की है कि इमरान खान की सालगिरह के ऊपर जो 73वीं सालगिरह मनाई गई है उसके ऊपर जनाब ये कह रहा है कि 1500 वीडियो आई हैं और ये रिकॉर्ड है
یہ اپنی طرف سے ریکارڈ بیان کر رہا ہے. کیوں کہ جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں، جو کارکن ہیں، وہ معصوم ہیں، ان کو وہ اسی باتوں سے خوش ہوتے ہیں کہ ہمارے قائد کی بات کی جائے، اور ان لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم نے کیسے ان کی نفسیات کے ساتھ کھیلنا ہے. آپ مجھے بات بتائیں کہ عمران خان اتنا بڑا لیڈر ہے، عالمی سطح پر اس کی جان پہچان ہے، اور یہ بندہ بتا رہا ہے کہ 1500 ویڈیوز آئی ہیں جس میں کہ اس کی سالگرہ کے کیک کاٹے جا رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ پنجاب بھر میں جہاں پر 12.5 کروڑ کی آبادی ہے اور پورے صوبے کے اندر صرف 1500 کے قریب ویڈیوز آئی ہیں، تو کیا یہ ڈوب مرنے کا مقام نہیں ہے؟ آپ مجھے بات ہے کہ جتنی عمران خان کی پاپولیرٹی ہے، اتنے ویڈیوز تو ایک یونین کونسل سے آ جانے چاہیے تھے. یعنی ایک جو یونین کونسل ہوتی ہے وہ بھی اتنی بڑی ہوتی ہے کہ وہاں پر بھی اس سے زیادہ ویڈیوز آ سکتے ہیں چاہنے والے بنائیں تو. لیکن کیا کہ یہ بندہ کیسے اس کو ریکارڈ بنا کے بتا رہا ہے، اور اپنے جو اس کے جو فالورز ہیں اس کو ان کو آپ کہہ لیں کہ بیوقوف بنا رہا ہے، ماموں بنا رہا ہے. اسی طرح اس نے جو بات کی کہ خیبر پختونخوا سے زیادہ جو ویڈیوز آئی ہیں جو سالگرہ کے کیک کاٹے گئے ہیں وہ پنجاب میں کاٹے گئے ہیں. اب اس نے کیا کیا ہے کہ ظاہر ہے علی مین گنڈا پور کے ساتھ اس کی نہیں بنتی اور اس کے خلاف یہ بڑی دیر سے کمپین چلا رہا ہے. اور اس میں اس نے علی مین گنڈا پور کو بھی رگڑا لگا دیا کہ وہاں پر تو پی ٹی آئی کی اپنی حکومت ہے، لیکن اس کے باوجود وہاں پر کوئی اتنے زیادہ جناب یہ سالگرہ کے کیک نہیں کاٹے گئے جتنے پنجاب میں کاٹے گئے ہیں. حالانکہ یہ شخص جو ہے حوالہ دے رہا ہے 1500 ویڈیوز کا، اور اس نے ڈیٹا دکھایا ہے، اور ساتھ آپ ذرا غور کریں کہ اس بندے نے ویڈیو بھی ایک دکھائی ہے. اس کے علاوہ جو زیادہ ویڈیو دکھایا تو ہم پھر بھی مان لیں، ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ جو ایک اور یہ جھوٹ بول رہا ہے کہ بہت جگہوں پر بڑے مقامات پر لوگوں نے درخت بھی لگائے ہیں، اور یہ کیسے ریلیونٹ عمران خان کو کر رہا ہے کہ عمران خان کے اوپر جو کارکن ہے درخت. آپ مجھے کچھ نے ویڈیو دکھائی ہے؟ کوئی ویڈیو نہیں دکھائی، صرف اپنی طرف سے منجن بھیج دیا. ہو سکتا ہے کسی نے 1-2 جگہ پر درخت لگا دیے ہوں تو، لیکن نہیں. آپ دیکھیں یہ وہ جھوٹ ہے جو یہ شخص بولتا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے، آپ دیکھیں یہ کتنا ظالم انسان ہے کہ جو انڈیا کے ساتھ ہماری چند ماہ پہلے جھڑپ ہوئی ہے اس کا اس نے کیسے اس کے ساتھ ذکر کیا، اور کہا کہ شاید وہ بھی اسی لیے سارا کام ہوا کہ عمران خان کی مقبولیت کو کم کیا جائے، یا جو امریکہ کا دورہ ہوا شہباز شریف کا، اس سے پہلے آرمی چیف کا، اس کو بھی اس کے ساتھ اس نے لا کے کھڑا کر دیا. تو اس طرح یہ یوٹیوبر جو ہے اپنا منظر بھیجتے ہیں، لیکن عام جو فالوور ہے اس کا وہ اس کو نہیں سمجھ پاتا. اب تھوڑا سا میں آگے آپ کو اس کا ویڈیو دکھاتا ہوں، وہ پہلے آپ دیکھیں کہ یہ بندہ کون سی چلاکی کر رہا ہے. لیکن پنجاب میں کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ نواز شریف کی بیٹی کو ٹک ٹاکر بنانا ہے، ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ بنانا ہے، تو انہوں نے بنا دیا. اب اس کا نتیجہ ہم بھگت رہے ہیں کہ نفرت کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اور عوام شدید نفرت کرتی چلی جا رہی ہے. اور یہاں فوٹو گردی ہو رہی ہے پورے پنجاب کے اندر. فوٹو گردی مطلب کہ لوگ چاہتے ہی نہیں ہیں، اور لوگوں کو دہشت زدہ کرنے کے لیے ہر طرف ٹک ٹاکرز کی فوٹوز لگائی جاتی ہیں. تو فوٹو گردی پنجاب کے اندر جاری ہے. اب دیکھیں ناظرین کہ یہ کتنی گھٹیا ذہنیت کا ثبوت دے رہا ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے نواز شریف کی بیٹی کو ٹک ٹاکر وزیر اللہ بنایا ہے. آپ دیکھیں اس سے پہلے جو وزیر اعلیٰ آئے ہیں، کیا جو عمران خان نے جو لوگ وزیر اعلیٰ بنائے تھے، آپ دیکھیں ان کی کیا کریڈیبلٹی تھی، انہوں لوگوں نے کیا کام کیا؟ کوئی کام نہیں کیا سوائے پرویز خٹک کے کام کی وجہ سے عمران خان الیکشن جیتا، ٹھیک ہے. اس کو بھی عمران خان نے ٹھوٹے لگا دیا. اب یہ دیکھو کہ بندہ کتنی نفرت کا اظہار کر رہا ہے. یہ وہ چالیں ہیں جو یہ عام ذہن کو، اور خاص کر پی ٹی آئی کے لوگوں کے ذہنوں میں ڈالتا ہے، جس کا نقصان آج ہمیں نظر آ رہا ہے. اور دیکھیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ ہے. کیا یہ بات کسی کو زیب دیتی ہے؟ اگر یہ پیور جرنلسٹ ہوتا اور یہ ایمانداری کے ساتھ اپنا اگر یہ فرض ادا کرتا، آیا یہ بندہ، یہ شخص یہ الفاظ بول سکتا تھا؟ لیکن نہیں. اس نے کیونکہ ایک اس کا جو دھندا ہے وہ ہے نفرت کو بیچنا، مخالفین کی پگڑیاں اچھالنا، اور یہ اس کا یہی مقصد ہے، اور اسی بحاف کے اوپر یہ بندہ پیسہ کماتا ہے. اب دیکھیں ایک اس کے ساتھ اس نے کیسی ایک جو نفرت انگیز بات ہے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، جو کسی کے ذہن میں آ بھی نہیں سکتی. یہ صرف ایک شیطان صفت جو شخص ہے وہی یہ بات کر سکتا ہے. عام جرنلسٹ جو ہے وہ نہ تو یہ بات سوچے گا اور نہ ہی وہ بات کرے گا. اب اس نے بات کی کہ پنجاب کے اندر فوٹو گردی ہو رہی ہے، یعنی مریم نواز کی تصاویر کو اس شخص نے کس طرح اس کو
آپ کہہ لیں کہ فوٹو گردی کے ساتھ جوڑ دیا کہ یعنی اس کی تصاویر جو ہیں وہ لوگوں کو خوف و ہراس کا شکار بنا رہی ہیں. آیا کوئی جرنلسٹ بد سے بدترین کو مخالف بھی ہوگا تو وہ بھی اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کرے گا جس طرح کے الفاظ یہ شخص بول رہا ہے. تو کیا مریم نواز کی تصاویر دے کر لوگ ڈر رہے ہیں؟ کیا یہاں پہ کوئی کام نہیں ہو رہا؟ آپ مخالفت کرنا بہت آسان ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ احتساب کرنا اس سے بھی بڑا مشکل کام ہوتا ہے کہ اپنی انا کو مار کر، اپنے اندر کی پسند اور ناپسند کو مار کر کسی کے متعلق غیر جانبداری کے ساتھ اظہار خیال کرنا، یہ سب سے بڑی جنگ ہوتی ہے. اور یہ شخص اس جنگ میں مکمل طور پر جان بوجھ کر نہ صرف ناکام ہے بلکہ وہ اپنے مخالفین کو اسی طرح جو ہے یہ نشانہ بنا رہا ہے. آپ دیکھو کہ آیا پنجاب کے اندر فوٹو گردی ہو رہی ہے، کیا مریم نواز کی تصاویر دیکھ کر لوگ ڈر جاتے ہیں؟ آپ مان سکتے ہیں کہ یار جو مریم نواز ہے اس کی جو پبلسٹی ہے وہ حد سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن کیا اس کا مطلب ہے کہ عام لوگ جو تصاویر دیکھ کر اس سے ڈر جاتے ہیں؟ کیا کوئی یہ بندہ تصور کر سکتا ہے؟ اور یہ الفاظ یہ جو ابھی عمران ریاض نے بولے ہیں، یہ تو عام نون لیگ کا بندہ بھی یہ الفاظ اگر یہی الفاظ کسی تحریک انصاف کے کارکن سے پوچھ لیں تو وہ بھی یہ الفاظ نہیں کہے گا کہ مریم نواز کی جو تصاویر ہیں وہ خوف کا باعث بن رہی ہیں یا لوگوں کو زبردستی دکھائی جا رہی ہیں. تو یہ جرنلزم ہے، یہ اس کو جرنلزم کہتے ہیں. اسی لیے تو کہتے ہیں یہ بندہ جو ہے پی ٹی آئی کا کمپینر ہے، پی ٹی آئی سے بڑھ کر یہ اپنے مفادات کا کمپینر ہے. اس کو پتہ ہے اگر میں نے یہ جھوٹ نہ بولا، میں نے یہ اگر کسی کی پگڑی نہ اچھالی تو مجھے کوئی دیکھے گا نہیں، کیونکہ یہ نفرت کے سوداگر ہیں اور یہ صرف نفرت بیچ کر ہی اپنے پروگرام چلاتے ہیں اور اپنے ڈالر کما رہے ہیں. اور پی ٹی آئی والے سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا ہمدرد ہے اور اس سے بڑھ کر جو ہے ہمارا کوئی چاہنے والا ہی نہیں ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ وہ درندے لوگ ہیں، یہ وہ شیطان صفت لوگ ہیں جو کہ ہمارے معاشرے کے اندر نفرت پھیلا رہے ہیں. تو خدا رہا ان سے آپ بچ جائیں. جو اس کی اچھی بات ہے ہم اس کو آن کریں گے، ہاں یار یہ ٹھیک بات ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ وہ جو شروع پروگرام کا جو ابتدائی ہے اس کی بنیاد ہی اس نے نفرت کے اوپر رکھی ہے. اس کی بنیاد ہی اس نے جو مخالفین ہیں ان کی جو پگڑیاں اچھالنے پر رکھی ہے. تو ایسا شخص کیسے اپنے شعبے کے ساتھ انصاف کر سکتا ہے؟ تو یہ لوگ بندے، اس طرح کے جو بندے ہیں، یہ تحریک انصاف کے اندر رہ کر جو انصاف کا قتل عام ہے وہ سر عام ہر روز ہر چند گھنٹوں کے بعد کر رہے ہیں، لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور میرے تحریک انصاف کے جو دوست ہیں وہ اس سے بھی گئے گزرے ہیں. کبھی کسی نے سوال نہیں اٹھایا یار یہ کس طرح کی باتیں کر رہا ہے، کس طرح، کیا اس کو یہ زیب دیتی ہیں باتیں؟ اور یہ آپ اس کی زبان دیکھ لیں اور اس کے جھوٹ دیکھ لیں، اس کی دروغگوئی دیکھ لیں. کیا یہ جرنلسٹ کہنے کے قابل ہے؟ یہ آگے دیکھیں کہ یہ جو 10 نکات بیان کرے گا نا، میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کس طرح کی جو زبان درازی ہے یہ کرتا ہے، اور کس طرح یہ کچھ باتیں تو ایسی ہیں جن کے اوپر ہنسی بھی آتی ہے کہ یار یہ کیسا شخص ہے، کس چیز کو کس کے ساتھ ملا رہا ہے. تو آپ ملاحظہ کرتے ہیں آگے یہ کیا ہو رہا ہے. اگلے چند دنوں کے اندر عمران خان صاحب کو اگلے چند مہینوں کا ایک پورا منصوبہ دینا پڑے گا. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان صاحب احتجاج کی طرف لے کر جائیں گے. اب جو عمران خان صاحب کا توشہ خانہ 2 میں اب کیس چل رہا ہے اس وقت، اس میں عمران خان صاحب کو ابھی تک جو کشمیر کے اندر فتح ملی ہے پاکستانیوں کو، کشمیریوں کو، اس کے بارے میں عمران خان صاحب نے ابھی تک کوئی اپنی رائے دی نہیں. اب یہ معلومات ان تک پہنچائی جائیں گی اور عمران خان صاحب اس کے بارے میں اپنی رائے دیں گے. اور وہ پہلے یہ کہہ چکے ہیں کئی مرتبہ کہ ہمارے پاس ایک ہی رستہ بچا ہے اور کوئی رستہ اس وقت پاکستانی عوام کے پاس ہے نہیں. پارلیمنٹ جعلی بنا کے بٹھا دیا ہے، عدلیہ کو پوری طرح کنٹرول کر دیا، اپنی مرضی کے بندے لا کر بٹھا دیے، اور جو انصاف پسند ججز ہیں ان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا. لہٰذا انصاف ملنے کی قوم کو کوئی توقع نہیں ہے. ایک ہی رستہ ہے کہ سڑکوں کے اوپر آ کر وہ انصاف مانگے اور اس نظام سے اور اسٹیبلشمنٹ سے بلیک میل ہونا بند کر دیں. اب یہ ایک رستہ ہے، اس کے اوپر عمران خان صاحب کیا موقف دیتے ہیں یہ تو آپ کو پتہ چل جائے گا ابھی. دوسرا یہ ہے کہ عمران خان صاحب آنے والے دنوں کے لیے کچھ احتجاج کی کالز دے سکتے ہیں. یہ کال اکتوبر میں بھی ہو سکتی ہے اور بہت ممکن ہے ساری دنیا کے اندر بھی عمران خان صاحب کال دیں. عاصم منیر صاحب کی ایکسٹینشن کے خلاف بھی ہو سکتا ہے، وہ کمپین لانچ ہو جائے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے، یا عمران خان صاحب اس کے اوپر کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ موقف لے لیں. ناظرین 24 یا 26 نومبر کی کال بھی عمران خان صاحب کی جانب سے دی جا سکتی ہے اور یہ بڑی تگڑی کال ہو سکتی ہے کیونکہ 26 نومبر کو اسلام آباد میں قتل عام ہوا تھا. عمران خان صاحب اس دن کے حوالے سے بھی ایک کال دے سکتے ہیں. تو یہ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کیا کال دیتے ہیں، کس نوعیت کی کال دیتے ہیں اور اس کا رد عمل اور ری ایکشن کیا آتا ہے. اب یہ خود دیکھیں کہ یہ عمران خان جھنڈا دے یا نہ دے، لیکن عمران ریاض جو ہے، جو باہر بیٹھا ہوا ہے، جس کا زمینی حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے تحریک انصاف کی سیاست سے، وہ اپنی طرف سے ہی ایک احتجاجی جھنڈا بنا کر تحریک انصاف کے سامنے پیش کر رہا ہے. اور تحریک انصاف کے جو سیاستدان ہیں وہ اتنے ماشاءاللہ سمجھدار ہیں کہ وہ یہی باتیں
कोट करते हैं और इन्हीं बातों को लेकर वो जनाब एहतजाजी तहरीक के लिए छलांगे लगाना शुरू कर देते हैं। आप नाज़रीन, अब आपने देखा कि ये शख्स अपनी तरफ से ही एक एजेंडा बनाकर फीड कर रहा है कि ये होगा वो होगा, इमरान खान कॉल दे देंगे, पीटीआई के पास सिर्फ सड़कों पर निकलने के सिवा कोई हल नहीं है। इस शख्स से पूछे कि आया इससे पहले जितनी भी तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी तहरीकें चलाई, खुद इमरान खान ने 3 तहरीकें चलाई, 2 लॉन्ग मार्च किए, आया कभी किसी का कोई रिजल्ट बरामद हुआ? नहीं हुआ, क्योंकि हर काम का और हर जो कोई मुश्किल है उसका हल चीखो पुकार नहीं है, बल्कि कुछ काम जो होते हैं वो तदबीर के साथ सब्र व तहम्मुल से भी हो सकते हैं। लेकिन ये शख्स आप देखें कि सोशल मीडिया के ऊपर बैठकर जो तरीके इंसाफ के सोशल मीडिया ब्रिगेड है जो इसके साथ अटैच हैं, उनके जहनों में ये जहर डाल रहा है और वही फिर बाद में वो इसकी जो है आप कह लें कि ट्रोलिंग शुरू कर देते हैं, अपने रहनुमाओं की, अपनी पार्टी की शुरू कर देते हैं और मुतालबा ये करते हैं जी तहरीक चलाइए, और ये खुद लोग आते नहीं हैं। ये शख्स अब बाहर बैठा हुआ है, बरतानिया में बैठा हुआ है, इसको कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है, ये वहाँ से अपना प्रोग्राम करता है और ये मंजन भेज देता है। अब इतनी तरीके पहले चली, क्या तरीके इंसाफ ने इमरान खान को रिहा करवा लिया, या इमरान खान के लिए कोई रिलीफ की कोई एक भी चीज़ उन्होंने को हासिल की? कुछ हासिल नहीं किया। और इस शख्स का यही है कि ये चाहता है कि तरीके इंसाफ वाले सिर्फ सड़कों पर रहे, जैसे इसका मतलब है कि तरीके इंसाफ के पास के अलावा कोई काम नहीं है। तरीके इंसाफ वाले जो हैं वो यतीम हैं, उनका ना घर बार है, ना उनके बीवी बच्चे हैं, ना उनके वालिदैन है, कोई भी नहीं है। अब उन्होंने सिर्फ, क्योंकि वो तो रोबोट हैं और रोबोट की तरह चलेंगे तो हर वक्त वो सड़कों पर रहेंगे 24 घंटे और अपने कायद को रिहा करवाएंगे। क्या कभी कोई कायद इस तरह रिहा हुआ है जिस तरह ये बंदा कह रहा है कि आप रिहा करवाएं? इसकी चालपूसी आप देखें, इसके अल्फाज की जो आप गहराई उसको आप अंदाज़ा करें कि अभी ना तरीके इंसाफ के जेल में है कि कोई अभी तहरीक चलानी है या नहीं चलानी, ना पार्टी इस मूड में है कि हमने तहरीक चलानी है, तो कोई नतीजा तो निकला नहीं अभी तक। तो लेकिन ये बंदा वहाँ पर बैठ कह रहा है कि नहीं भाई आप तहरीक चलाएं, आप सड़कों पर निकलें। क्यों? इसने अपना मंजन बेचना है। जब लोग सड़कों पर निकलेंगे, कोई एहतजाज होगा, कोई मार कटाई होगी, गिरफ्तारियाँ होंगी, तो भाई इसके व्यूज़ बढ़ेंगे, इसका पैसा ज़्यादा बनेगा। जो देखें वो जो कत्लेआम हुआ था, बड़ी ज्यादती हुई, हम उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन इसका बयान करने का आप अंदाज देखें कि ये शख्स किस तरह बयान कर रहा है। तो अब कश्मीर को जो काम हुआ है वहाँ पर प्योर एक अवामी तहरीक चली, उन्होंने अपने मुतालबात मनवाए, हम भी उसकी हिमायत करते हैं, वो प्योर अवामी मुतालबात थे, उसको किसी ने डिनाई भी नहीं किया। तो लेकिन ये शख्स उसको भी इसके साथ मिला रहा है। आप देखिए किस तरह की ये शर्मगेजियाँ करता है। अभी जो नया क्लिप आप सुनेंगे वो ट्रंप के हवाले से है, वो आप ज़रा सुनेंगे। ये बंदा, आपको गौर से आपने सुना, आपको हंसी आएगी कि ये बंदा डोनाल्ड ट्रंप को ऐसे समझ रहा है जैसे गली महल्ले के कोई लोग होते हैं, गली महल्ले का कोई काउंसलर हो। इसी तरह जरा मुलादा फरमाएं इसका ये क्लिप। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप से जिस किस्म की उम्मीदें और खुशियां मिल रही थी पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को और वज़ीर आज़म को, जो ट्रंप ने पाकिस्तानी फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म की तारीफों का एक तांता बांधा हुआ था और बार बार तारीफ करते थे हर जगह पे, उसको एक ब्रेक लग गई है। और गुज़िश्ता चंद जो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से चीज़ें आई हैं उनमें फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का नाम नहीं है। उन्होंने बाकियों का नाम भी लिया किसी जगह पे, लेकिन इनका जिस तरीके से शद और मद के साथ तस्करा किया जाता था वो तस्करा अब नहीं हो रहा। अच्छा, अब आप मुलाहिज़ा फरमाएं कि ये शख्स कह रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है हर रोज़ इनका तस्करा करता था, अब वो इनका तस्करा नहीं कर रहा। आप देखें क्या दुनिया का जो सुपर पावर है, अमेरिका सुपर पावर है, उसका प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है, क्या ये हो सकता है कि वो हर रोज़ ही फील्ड मार्शल का या वज़ीर शहबाज शरीफ का नाम ले? क्या कभी उसे हर रोज़ उसने रूसी सदर का नाम लिया है, कभी इंडियन प्राइम मिनिस्टर का नाम लिया? हर रोज़ कोई भी हर रोज़ उसका नाम नहीं ले सकता। नाम तब आता है जब आपकी उससे मुलाकात होती है या आपका कोई डेलीगेशन जाए या आपके हवाले से कोई ऐसा इशू सामने आए, तभी को आपका नाम लेगा। वरना कोई भी जो इस सतह के ओहदेदार होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होता है या प्रेसिडेंट होता है, वो बार बार आपका नाम कभी भी नहीं लेगा। अब ये शख्स चाह रहा है, अब देखो कैसे ये रेलिवेंट कर रहा है कि अब वो उस शद और मद के साथ जो डोनाल्ड ट्रंप है वो जनाब ना फील्ड मार्शल का नाम ले रहा है, ना ही वो जनाब शहबाज शरीफ का नाम ले रहा है। अब ये इस खाते में डाल रहा है कि ये इनकी नाकामी है कि वो इनका हर वक्त नाम नहीं लेता। ऐसे बंदा पूछे क्या वो इतना वेला है, उसको कोई और काम काज नहीं है कि उसने सिर्फ आप इनकी नाम ही लेते रहने। एक सुपर पावर है और सुपर पावर इतनी दफ़ा नाम ले चुका, आपको तो इससे खुश होना चाहिए। लेकिन अब वो अगर नाम नहीं ले रहा तो ये देखो उसको भी उनके खाते में डाल रहे हैं, इनकी नाकामी है, ये नाकाम हो गए हैं, इन्होंने ये किया, वो इनका जिक्र नहीं कर रहा। शायद ये बयान क्या कर रहा है कि जैसे पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो सफारती तनाव पैदा हो गया है, पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो दूरियां हैं वो पैदा हो गई हैं,
آپ دیکھیں اس کی گھٹیا ذہنیت کو دیکھیں کہ ایک جو مثبت کام ہے اس کو بھی یہ نیگیٹو میں کس طرح لے کے جاتا ہے. آپ اس کی خواص سے چیک کریں کہ یہ شخص کیسے جو ہے وہ یہ اپنا منجن بیچنے کے لیے کیسے نفرت کا جو پروپوگنڈا ہے, نفرت انگیز پروپوگنڈا وہ کرتا ہے. اب آگے دلچسپ باتیں سنیں کہ یہ کیسے ان کو ان کے ساتھ ملائے گا. اور اب ڈونلڈ ٹرمپ کی جو حالیہ سٹیٹمنٹس ہیں ان کے اندر تھوڑا سا مجھے فرق نظر آیا. ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں واپس ٹھیک ہو جائے معاملہ, لیکن دیکھیں امریکی دورے کے بعد ان کا اعتماد آسمان کے ساتھ لگ گیا تھا. اچھا, اب یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ڈونلڈ ٹرمپ کے اسٹیٹمنٹ میں فرق نظر آیا. دیکھو یہ کتنا جھوٹا انسان ہے. اور یہ دیکھیں اب اس کو بھی یہ نیگیٹیوٹی میں لے رہا ہے, اور اینڈ میں کہہ بھی رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ دوبارہ پھر وہ ٹھیک ہو جائے. اب یہ دیکھو منجن بیچ رہا ہے. اس کو پتہ بھی ہے کہ ایسا نہیں ہوتا. جو سفارتی معاملات ہوتے ہیں وہ اس طرح نہیں چلتے. نہ ہر روز آپ ڈھول پیٹتے ہیں, نہ کوئی دوسرا آپ کا ڈھول پیٹتا ہے. کبھی کبھی باتیں ہوتی ہیں, کچھ یہ اپنا منجن بیچنے کے لیے دیکھیں یہ اپنی ڈک ڈکی بجا رہا ہے. اب ان کے برے وقت کا آغاز کیسے ہوا؟ دیکھیں انہوں نے دورہ تو ٹھیک کیا, یہ یہاں سے گئے سعودی عرب, وہاں پہ انہوں نے دفاعی معاہدہ کیا, اس کے بعد یہ یورپ چلے گئے, یورپ کے بعد یہ برطانیہ چلے گئے, وہاں سے یہ امریکہ چلے گئے, برطانیہ میں بھی اوورسیز پاکستانیوں کو بلا کے انہوں نے کوئی اپنا گیم کیا. تو ان کا کام تو ٹھیک چل رہا تھا. ان کا برا وقت شروع ہوتا ہے جب اچانک سے یعنی پہلی بری چیز کیا ہوئی, 10-12 چیزیں ان کے ساتھ ایسی ہوئی ہیں جس میں یہ پھنس گئے ہیں. وہ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, حکومت جو خود بھی انالیسس کر رہی ہے, تو انہی چیزوں کی وجہ سے ان کی بربادی آئی ہے گزشتہ 2-2.5 ہفتے کے اندر. اچھا, اب دیکھیں یہ جو بات کر رہے ہیں کہ حکومت کی 2-2.5 ہفتے کے دوران جو ہے نا بربادی, لفظ کا استعمال کر رہے ہیں بربادی. آپ دیکھو کہ ان کی کامیابیوں کو ڈاؤن کرنے کے لیے, ان کامیابیوں کے اوپر ملبہ ڈالنے کے لیے اب یہ سارا یہ اچھا بتا بھی گیا ہے کہ نہیں پہلے یہ ٹھیک تھی, اب یہ 2 ہفتوں میں ایسا کام ہوا ہے. حالانکہ ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے. فلسطین کے اوپر جو موقف تھا, کل بھی پاکستان کا وہی موقف تھا, آج بھی پاکستان کا وہی موقف ہے, اسلامک ورلڈ کا بھی یہی موقف ہے. کسی کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی سارے کام جو ان کی کوششیں تھی, سفارتی کوششیں, وہ ساری کی ساری برباد ہو گئی. یعنی پاکستان اور امریکہ کے شاید ایسا کہہ رہا ہے کہ جیسے سفارتی تعلقات ہی ختم ہو گئے ہیں. دعائی خدا کی یہ دیکھیں کیسا بندہ یہ جھوٹ بولتا ہے, اور کتنے پکے منہ سے جھوٹ بولتا ہے. آپ دیکھیں کہ اس کو میں کہتا ہوں اس کو تو خوف بھی نہیں آتا کہ یار میں اتنا جھوٹ بولتا ہوں. اب یہ اس کے 10 نکات ہم نے غور سے سنے, پھر ایک ایک کر کے اس کا نا ہم انالیسس کریں گے کہ یہ. اب سب سے پہلے یہ کہ خاتون شمع جو صاحبہ خواجہ آصف صاحب کے پیچھے آ کے بیٹھ گئی, پہلا رولا وہاں سے پڑا. حالانکہ یہ خاتون بالکل انڈیپینڈنٹ خاتون ہے, ان کا پورا حق ہے کہ وہ جو چاہے اپنی رائے دیں, ان کی یہ رائے ہے اور ان کی رائے سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن وہ یہ کہتی ہے کہ اسرائیل کو پاکستان کو تسلیم کرنا چاہیے. اب یہ خاتون جب خواجہ آصف کے پیچھے بیٹھی تو وہاں سے پہلا کام خراب ہوا کہ مقدمہ کوئی اور لڑنے گئے ہیں, خاتون پیچھے کوئی اور بیٹھی ہوئی ہے. دوسرا, 2 وفاقی وزراء آپس میں لڑ پڑے امریکہ میں, کیونکہ ایک کو لگتا تھا کہ میری بدنامی کے پیچھے دوسرا شامل ہے, اور دوسرے کو لگتا تھا میرے پہ غلط الزام لگا رہا ہے. تو ان کی جو جھگڑا رپورٹ ہوا خاص طور پہ اسے شہزاد اکبر صاحب نے خبر بریک کی تھی, اور امریکہ سے ہماری 2 دوستوں نے بریک کی تھی. اچھا, اب یہ دونوں جو باتیں اس نے بتائی, شمع جنیجو والا کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا, وہ وزیر اعظم کے وفد میں شامل تھی. اس حوالے سے حکومت سے کچھ مس گائیڈ ضرور ہوا ہے کہ جب اس خطوط کو شامل کیا گیا تھا آپ کو اس کو آن کرنا چاہیے تھا. اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ حکومت کیوں ڈر گئی اس کو شامل کرے. اگر اس کا اسرائیل کے حوالے سے کوئی موقف ہے, وہ اختلاف ہو سکتا ہے ہم کو, اگر وہ چاہتی ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہیے تو اس کا اپنا موقف ہے, اس میں کوئی وزن ہوگا, تو حکومت کی یہ غلطی ہے. ٹھیک, لیکن دوسرا جو معاملہ کہہ رہا ہے کہ یہ دوسرا معاملہ کہہ رہا ہے کہ 2 وفاقی وزراء آپس میں لڑ پڑے. یہ 2 وفاقی وزراء کون سے تھے؟ ایک خواجہ آصف کی بات کر رہا ہے, دوسرے جو نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار ان کی بات کر رہا ہے کہ دونوں وفاقی وزراء جو ہے امریکہ میں لڑ پڑے. حالانکہ سرے سے ایسا کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں ہے. یہ معاملہ تب ہوا ہے جب وفد واپس آیا, تو اس کے بعد پھر یہ سارا پتہ چلا ہے کہ یہ خاتون کون تھی. یا اس سے پہلے سوشل میڈیا پر آیا, اس پہ تنقید ہوئی, تو جس پہ خواجہ آصف نے کہا کہ یہ مجھے تو نہیں علم یہ خاتون کون اور کس نے میرے پیچھے بٹایا ہے. اس سے تھوڑا سا حالانکہ کوئی لڑائی نہیں ہوئی, کوئی کچھ نہیں ہوئی, لیکن چھوٹی سی بات کو اس نے آپ سمجھے کہ رائی کا پہاڑ بنا دے کہ 2 وفاقی وزراء امریکہ کے اندر بھی لڑ پڑے. ہمارے دوست نے بتایا, دوست کون سے ہیں بھی تمہارے بتاؤ نا ذرا. اور یہ شہزاد اکبر کی بات کرتا ہے جو دنیا کا 1 نمبر کا جھوٹا انسان ہے, جو ہر دوسرے دن ایسی خبر دیتا ہے جو خبر بھی نہیں ہوتی, اس کا اپنا خیال ہے, وہ پی لیتا ہے, پی کے بعد جو اس کے ذہن میں آتا ہے نا وہی وہ بیان کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ سمجھتے یہ خبر ہے. جیسے یہ کہہ رہے ہیں کہ شہزاد اکبر صاحب نے خبر بریک کی ہے. شہزاد اکبر صاحب کو وہ اپنے اس وفد کا حصہ تھے, جبکہ اس وفد کے ساتھ تو کچھ جرنلسٹ بھی شامل تھے, کسی نے یہ بات نہیں کی. لیکن اس کو پتہ چل گیا یہاں پر بیٹھے بیٹھے, اور شہزاد اکبر کو بھی سوتے میں پتہ چل گیا کہ بھائی ہاں یار ان کی تو لڑائی ہو گئی ہے, قوم کو بتانا چاہیے. لیکن بتانا کس کو ہے؟ طریقے انصاف کے لوگوں کو, تاکہ وہ خوش ہوں کیونکہ یہ ہمارا امریکہ میں وفد گیا اور ان کے آپس میں لڑائی ہوئی. واہ بھائی واہ, کیا بات ہے, یہ تو ہے ہی ایسے, یہ تو ناکام لوگ ہیں یہ. اب یہ کتنی ڈھٹائی سے جھوٹ بیان کر رہا ہے. اب اس کا تیسرا یہ جھوٹ سنتے ہیں کیا کہتا ہے. تیسرا یہ ہوا کہ خواجہ آصف کا مہدی حسن کو انٹرویو, یہ انٹرویو انہیں بڑا مہنگا پڑ گیا. وہ حلوا سمجھ کے گئے تھے مہدی حسن نے, ان کو 2 ایسے جو انہوں نے دھوبی پٹکے لگائے ہیں خواجہ آصف کو سمجھ کچھ نہیں آ رھی تھی. وہ بھونترے ہوئے تھے, ایسا لگ رہا تھا کوئی آدمی پانی میں ڈوب رہا ہے اور غوطے کھا رہا ہے.
ख्वाजा आसिफ को होश आती थी तो अगला सवाल उनके सामने पड़ा होता था और वो फिर शक्ल देखते रहते थे, गुमसुम हो गए थे, बेड़े गर्क कर दिया पड़ के ख्वाजा आसिफ का मेहदी हसन ने। तो ये इंटरव्यू इन्हें बहुत महंगा पड़ा। अच्छा, आप ये ख्वाजा आसिफ के इंटरव्यू की बात कर रहे हैं, आप मुझे बात बताएं, क्या इसके अलावा किसी ने बात की है? ये अपनी तरफ से सारी बातें कर रहा है। क्या ख्वाजा आसिफ पहली दफ़ा किसी को इंटरव्यू देने गया है, या वो अभी बच्चा है कि जो फीडर पीता है जिसको पता ही नहीं है, घाट घाट के उसने पानी पिया हुआ है और वह ये कह रहा है कि वो उसको सवालों के जवाब ही नहीं आ रहे थे? तो ये बात है कि आप देखें कि किस तरह इस चीज़ों को मिसगाइड कर रहा है। इसको कहते हैं फेक न्यूज़, कि एक हुआ नहीं है, एक बंदे ने इंटरव्यू दिया, वहाँ पे सख्त सवाल भी हुए होंगे, नो डाउट लोग करते हैं, और ख्वाजा आसिफ का अपना स्टाइल है जवाब देने का, लेकिन इसमें ये क्या कि वो डूबने लग गया, उसका सांस फूलने लग गया, उसको पता नहीं चल रहा था, वो जवाब नहीं दे सका, वो तो अच्छा, अब अगर वो एक मिनट के लिए हम मान लें कि वो इंटरव्यू में नाकाम रहा या वो निकाम, इसमें इस दौरे का क्या मतलब? क्या दौरा सारे नाकाम हो गया पूरे वक्त का? आर्मी चीफ था, वज़ीर आज़म था, नायब वज़ीर आज़म था, एक इंटरव्यू की वजह से सारा कुछ इसने बर्बाद कर दिया। अच्छा, और जिसका वो सर पैर भी नहीं है। आगे आगे इसकी बोंगी से देखते हैं। फिर चौथा ये हुआ कि ट्रंप के मुआहदे के नुकात सामने आना शुरू हो गए बाद में, जब ये उनके साथ मिल मिला के आ गए। अब मुआहदे के नुकात जब सामने आना शुरू हो गए तो पाकिस्तान में रोना पड़ गया, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने बगैर उन नुकात को पढ़े, ट्रंप ने जो चीजें तय कर दी थी इसराइल के साथ, उनको बगैर पढ़े उन पर लब्बैक कह दिया और ट्रंप की खुशामद शुरू कर दी। ये 5वीं चीज के लिए ये गलत साबित हुई। छठा ये हुआ कि ट्रंप ने खुलकर सारे हकायक बताना शुरू कर दिया। बाद में ये भी बता दिया कि ये पहले दिन से मेरे साथ खड़े हैं, ये भी बता दिया कि दस्तखत भी हो चुके हैं। अब ये इनके लिए बड़ा प्रॉब्लमेटिक था। अब देखो किस बात को ये मिला रहा है कि ट्रंप ने निकाह ज़ाहिर किए, वो दस्तखत वाली बात तो पहले दिन ही होगी कि ट्रंप ने बता दी थी। क्या उसमें सिर्फ पाकिस्तान शामिल था? सारे इस्लामी मुल्क जो है उसमें शामिल थे। तो ये भी देखें ना, आप उस बात को कहाँ पे लाके कहाँ फिट कर रहा है। आया क्या ये इस बात का, इस दौरे से या पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उसमें कोई बिगाड़ आया या कोई मामला हुआ है? कुछ भी नहीं हुआ। ये अपनी तरफ से आप कह लें कि चाय की प्याली में तूफान वाली बात है कि बात कोई नहीं होती, लेकिन आप भरपूर कोशिश करते हैं कि इसको तूफान बनाकर पेश किया जाए, बड़ी चीज़ बनाकर पेश किया जाए। अब अगली इसकी बात सुन लें। 8वें नंबर पर यह हुआ कि आर्मी चीफ की एक तस्वीर आ गई मार्केट में जिसमें वो मादनियात डोनाल्ड ट्रंप की खिदमत में पेश कर रहे हैं। अब ये तस्वीर आई तो मामला और बिगड़ गया। इसी देखिए कि अब इसने 8वां जो पॉइंट बयान किया है कि आर्मी चीफ की वो तस्वीर जो है कि वो चले गया, उस तस्वीर की वजह से क्या मामला ख़राब हुए हैं? वो तो भाई मादनियात जो पाकिस्तान के पास जो नायाब मादनियात हैं जो दुनिया में बहुत कम पाई जा रही हैं, वो पाकिस्तान से निकली हैं। वो ब्रीफ केस भर के लेके गए हैं, ट्रंप को दिखाया। भाई उनको पता है ट्रंप जो है लालची आदमी है, तो जब उसको दिखाएंगे तो वो मजीद हमारी तरफ मुतवज्जह होगा। बात तो ठीक है, उन्होंने काम तो ठीक ही है, ऐसे ही होना चाहिए। तो काम किसके लिए कर रहे हैं? क्योंकि सरमायाकारी है हमारे मुल्क में, सरमायाकारी आएगी तो मुल्क चलेगा। अब देखेंगे इसने ये 8वां पॉइंट बनाया। अब इन एक पॉइंट भी ऐसा नहीं है जिससे ये साबित हो कि पाकिस्तान कमज़ोर हो रहा है या तो इस्तेहकाम का शिकार हुआ है या पाकिस्तान अमेरिका के सिफारती तल्लुकात ख़राब हुए हैं। तो इसलिए मैं ये आपको बताना चाह रहा था कि ये लोग इस तरह झूठ बेचते हैं, ये अपना मंजन बेचते हैं, तो खुदारा इनसे बच जाएं, इनको ज़रूर सुने, लेकिन इनका एहतसाब भी तो करें ना कि ये हर रोज़ जो आपके सामने माइक पकड़ के आके झूठ बोलना शुरू कर देते हैं और अपने आप को फिर फ़ख्र से बताते हैं कि हम सहाफ़ी, हम जर्नलिस्ट हैं। और इसकी सारी बातें ये हैं, जितनी इसने सारी बातें की हैं वो सिर्फ सुनी सुनाई बातें हैं। और ये सारी बातें जो हैं पीटीआई की जो ट्रोल्स हैं वो सारा दिन सोशल मीडिया के ऊपर करते हैं कि कुछ सोशल मीडिया के ऊपर हर वो बंदा जो जिसके जहन में जो ख्याल आता है, जो किसी चीज़ के मतलब वो देखता है या सोचता है, वो वही उसके ऊपर बयान कर देता है और ये समझते हैं कि ये वही हर खबर है और हर खबर इनकी झूठी साबित होती है। आप देख लें, इससे पहले इमरान रियाद ने क्या कुछ नहीं कहा, लेकिन हर खबर इसकी झूठी साबित होती है। अब भी ये झूठ बोल रहा है। इसीलिए ये लोग जो है सहाफ़त के लिए, सहाफ़त के शोबे के लिए ना सिर्फ काला धब्बा हैं बल्कि उनके लिए बदनामी का बायस हैं। ये यूट्यूबर चाहे वो पीटीआई का हो चाहे वो नून लीग का हो, जो भी गैर जानबदारी का मुजाहरा नहीं करता, वो आप समझ लें कि वो अपना कारोबार कर रहा है, अपना बिजनेस कर रहा है। उसको ना पीटीआई से कोई लगाव है, ना उसको मुल्क के साथ, ना नून लीग के साथ, ना हमारे कौमी इदारों के साथ, ना हमारे मुल्क के साथ उसको कोई मोहब्बत नहीं है। और यही हाल जो है ये हमारे इमरान रियाज साहब का है। और आप खुद सोचें कि मैंने जो आपको बातें बताई कि इस शख्स ने ये जो चीज़ें बयान की हैं, आया इसमें कुछ सच्चाई है? देखिए कितने खूबसूरत अंदाज से मिठास भरे लहजे में अल्फाज के जादूगरी के साथ ये आपको झूठ बेचता है और खाली पुलाव पकाता है, वो आपके सामने बयान कर देता है और आप लोग जो है उसको सच समझते हैं। अफसोस ये है कि तरीके इंसाफ के जो दोस्त हैं वो इमरान रियाज की हर बात को सच समझते हैं। उनकी सोचने समझने की जो सलाहियत है वो मादूम हो चुकी है।
ان کے اندر وہ ان سے نہیں گیپ ہو گیا کہ یہ دیکھیں یہ سوچیں کہ یار یہ بندہ واقعی سچ بولتا ہے یا جھوٹ بولتا ہے. تو اس لیے میری آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ جب بھی کسی کو سنیں پہلے یہ پرکھیں کہ آیا یار یہ بات ایسے ہو بھی سکتی ہے کہ نہیں.